ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، क्या बोलते हैं आप लोग, दर्स करेंगे या रोक देंगे? आवाज है, कर लेंगे दर्स। ठीक है, معزز حاضرین، کتاب الرقاق، یعنی وہ چیزیں جو انسان کو دنیا سے موڑ کر کے اللہ کی طرف کرنے والی ہو سکتی ہیں، اس سے متعلق کچھ درس گزرے ہیں، کچھ موضوعات پہ بات ہوئی ہے. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے مزید ایک یا دو باب ہم لوگ آج پڑھیں گے. پہلا باب یہ ہے کہ باب الزجر عما يعتذر منه، کہ ایسے کام جس کے کر لینے کے بعد انسان آ کر کے عاجزی کرنے لگے، معافیاں مانگنے لگے، تو ایسے کاموں سے بڑی سختی سے روکا گیا ہے. اس میں دو حدیثیں مؤلف حفظہ اللہ نے پیش کی ہیں. پہلی حدیث انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، جس کو کہ امام ضیاء المقدسی نے اپنی کتاب المختارہ میں ذکر کیا ہے، اور جو حسن درجے کی حدیث ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ایاک وکل امر یعتذر منہ، ہر وہ چیز جس سے آپ کو معافی مانگنی پڑے، جس سے آپ کو معذرت کرنی پڑے، جس کے تعلق سے آپ کو جا کر کے بعد میں لوگوں سے درخواست کرنی پڑے، تو ایسے تمام کاموں سے بچنے کی تلقین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے. دوسری روایت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، جس کو کہ ابن ماجہ اور امام احمد وغیرہ نے ایسی سند سے روایت کیا ہے جس میں ضعف ہے، کمزوری ہے، لیکن یہ سب سندیں آپس میں مل کر کے حسن درجے کی ہو سکتی ہیں. کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ کر کہنے لگا، عذنی و اوجز، اے اللہ کے نبی آپ مجھے نصیحت کریں، اور مختصر نصیحت کریں، جامع نصیحت کریں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، اذا قمت فی صلاتک فصل صلاۃ مودع، جب تم نماز پڑھنے لگو تو ایسی نماز پڑھو کہ گویا تم ابھی دنیا سے رخصت ہونے والے ہو. ولا تکلم بکلام یعتذر منه غدا، اور کوئی ایسی بات نہ بولو، کوئی ایسا کام نہ کرو کہ جس سے کل تمہیں معافی مانگنی پڑے، معذرت طلب کرنی پڑے. واجمع الایاس مما فی اید الناس، اور لوگوں کے پاس جو بھی پیسہ ہو، جو بھی سہولتیں ہوں، تم اس سے مایوس ہو جاؤ، تم اس سے مایوس ہی رہو، اس پہ اپنا دل مت لگاؤ، اس سے اپنا تعلق مت رکھو. اور کہتے ہیں مؤلف حفظہ اللہ کے اس باب میں اس مسئلے پر عبداللہ ابن عمر، سعد ابن ابی وقاص، سعد ابن عمارہ رضی اللہ عنہم کی مختلف حدیثیں موجود ہیں. ان دونوں حدیثوں سے جو فائدہ ہمیں ملتا ہے یا جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی ایسا کام، کوئی بھی ایسی بات کہ جس کے کر لینے کے بعد آپ کو معافی مانگنی پڑے گی، بلا سوچے سمجھے بات کر دینا، جو دل میں آئے کہہ دینا، جو زبان پہ آئے بک دینا، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ انسان کہہ تو دیتا ہے، کر تو دیتا ہے، لیکن بعد میں اسے افسوس ہوتا ہے، کہتا ہے کہ کاش میں نے اس سے یہ نہ کہا ہوتا، میں نے ایسے نہ کیا ہوتا.
اس سے پہلے جو باب گزرا تھا وہ اس سے متعلق تھا کہ انسان کوئی بھی بات جو دل میں آئے کہنے لگے اس سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات بعض باتیں وہ بہت زیادہ نافرمانی کی نہیں ہوتی ہیں لیکن اللہ کو اتنی ناگوار گزرتی ہیں، اللہ کو اتنی ناپسند آتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ایک بات کے بدلے میں اسے جہنم رسید کر دیتا ہے اور جہنم کے اتنے نچلے گڑھے میں ڈالتا ہے جس کی مسافت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے بیان کی کہ جتنی مسافت مشرق و مغرب کے درمیان ہے اتنا نچلے گڑھے میں اسے جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا، انڈیل دیا جائے گا۔ تو انسان کو بہت سوچ سمجھ کے بات بولنی چاہیے، بہت سوچ سمجھ کے کام کرنا چاہیے، کوئی بھی ایسا کام، کوئی بھی ایسی بات جس کے تعلق سے اسے دل میں پہلے کھٹکتا ہو تو اسے اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نیکی اور برائی کی تعریف کرتے ہوئے کہا تھا کہ نیکی وہ ہے کہ جس پر تمہیں اطمینان حاصل ہو جائے، جس پر تم کو سکون حاصل ہو، اور برائی وہ ہوتی ہے کہ جو تمہارے دل میں کرنے سے پہلے کھٹکتی ہے کہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا چاہیے، اور تم اس بات کو ناپسند کرتے ہو کہ لوگوں کو اس کا پتہ نہ چلے۔ تو کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، کوئی بات کہنے سے پہلے انسان ان چیزوں کو دیکھ لے، چیک کر لے، تحقیق کر لے کہ یہ جو کام کرنے جا رہا ہے، یہ کام یا جو بات کہنے جا رہا ہے، یہ بات ایسی تو نہیں ہے کہ کل جا کر کے اس کو معذرت کرنی پڑے گی، معافیاں مانگنی پڑیں گی۔ اور اس میں یہ بھی ہمیں نصیحت ملتی ہے کہ انسان کو خامخواہ اپنے آپ کو حرج میں نہیں ڈالنا چاہیے، انسان کو اپنے آپ کو خامخواہ حرج میں نہیں ڈالنا چاہیے، اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالنا نہیں چاہیے، سلامتی سے رہے، اطمینان سے رہے، سکون سے رہے، جتنی طاقت ہے اتنا کرے، جو خیر سمجھتا ہو وہ بولے، جو برا سمجھتا ہو اسے اپنی زبان کو بند رکھے، جس کے تعلق سے اس کے دل میں کوئی خلش پیدا ہوتی ہو تو اس تعلق سے اپنی زبان کو بند رکھے، اس میں بھلا ہے۔ ورنہ کوئی بھی بات یا کوئی بھی کام جس کے تعلق سے اسے بعد میں معذرتیں مانگنی پڑیں تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ تو اس میں بڑی نصیحت اس بات کی ہے کہ معزز حاضرین، اکثر ہماری زندگیوں میں ہوتا یہ ہے کہ ایک دوسرے کو معذرتوں کی بڑی ضرورت پیش آتی ہے، کیونکہ جوش میں آتے ہیں، آگے پیچھے دیکھتے نہیں ہیں، نتائج کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے، اور اس بات سے سامنے والے پر کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں اس کی کوئی فکر نہیں ہوتی ہے، بس جو آیا دھڑلے سے بول دیا، جو دل میں آیا کر لیا۔ ایسی چیزیں عام طور پر ہماری زندگیوں میں ہوا کرتی ہیں، تو اسلام کا ہم پر احسان ہے، اللہ کا ہم پر احسان ہے کہ شریعت میں ان تمام احکام کا بھی پورا خیال رکھا گیا ہے کہ جن احکام میں اس بات کی وضاحت کر دی گئی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ ایسی باتوں میں اپنی زبانوں کو بند رکھے جو باتیں کل کے دن اس کے لیے کھٹکنے والی ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد ایک مختصر سا باب ہے، باب الزجر یعنی ارضاء الناس بسخط اللہ، کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کی پرواہ نہ ہو، انسان کو اللہ کی ناراضگی کی پرواہ نہ ہو، ایسے کام نہیں کرنے چاہیے۔ اس میں روایت امام ترمذی کی بیان کردہ ہے، موقوف روایت ہے، کہتے ہیں کہ معاویہ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین کو لکھ بھیجا، ان اکتب لی کتابا توصینی فیہ، معاویہ نے حضرت عائشہ سے خط لکھ کر کے کہا کہ مجھے کچھ آپ لکھ بھیجئے جس میں وصیت ہو میرے لیے۔ تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے معاویہ کو لکھ بھیجا، کہا سلام علیک، اما بعد، میں نے اللہ کے نبی کو کہتے ہوئے سنا ہے علیہ الصلوۃ والسلام، من التمس رضا اللہ بسخط الناس کفاہ اللہ مؤنۃ الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط اللہ وکلہ اللہ الی الناس والسلام علیک۔ بڑی مختصر نصیحت حضرت عائشہ نے لکھی، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے معاویہ کو جو وصیت اور نصیحت کی، کہا اے معاویہ السلام علیکم، میں نے اللہ کے نبی کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ جو کوئی آدمی اللہ کی رضامندی کی تلاش میں رہے، اگرچہ لوگوں کی ناراضگی ہو جائے تو ہو جائے، اللہ تعالی لوگوں کے جو مسائل ہیں ان تمام مسائل کو خود اپنے ذمے لے لیتا ہے، اس کو بری کر دیتا ہے، اس کی حفاظت کر لیتا ہے، اور جو آدمی
لوگوں کی رضامندی لوگوں کو خوش کرنے کے پیچھے پڑا رہے، اللہ کی ناراضگی کی کوئی اسے پرواہ نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے، والسلام علیک، تم پر سلامتی ہو. بڑا مختصر سا کلام، بڑی مختصر سی بات، بڑی جامع نصیحت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھ بھیجی. تو اسے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان کو اپنی زندگی میں کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ اللہ اس سے ناراض نہ ہو. لوگ راضی ہوتے ہیں، لوگوں کو پسند آتا ہے، لوگ تعریف کریں گے، لوگ مذمت کریں گے، لوگ برا مانیں گے، لوگوں کو یہ ہوگا، لوگوں کو وہ ہوگا، ان سب کی پرواہ نہ کرے، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے، اللہ کو ناراض نہ کرے، شریعت کی فرما برداری کرے، شریعت کے خلاف نہ جائے. یہ اس کے لیے بہت کافی ہے، یہ اس کے لیے بہت کافی ہے. اب ہوگا کہ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، کفا اللہ مؤنت الناس، اب لوگوں سے جو اسے تکلیف پہنچ سکتی ہے، لوگ اسے جو کہیں گے، لوگوں کے ساتھ جو معاملہ اس کا ہو سکتا ہے، یہ تمام کے تمام اللہ کے حوالے ہوں گے، اللہ ان سے نمٹ لے گا، اللہ ان سے نمٹ لے گا. اب فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی بندہ اپنے لباس کے مسئلے میں ہو، اپنے کھانے پینے کے مسئلے میں ہو، اپنے جاب کے مسئلے میں ہو، اپنے رشتوں کے مسئلے میں ہو، چاہے جو مسئلہ زندگی کا کیوں نہ ہو، یا پھر وہ کسی کا ذمہ دار ہے، لوگ اس کے ماتحت ہیں، یا یہ کسی اور کے ماتحت ہے، کوئی اور اس کا ذمہ دار ہے، تو اپنے باس کو خوش کرنے کے لیے، اپنے ماتحتوں کو خوش کرنے کے لیے، اپنی بیوی کو خوش کرنے کے لیے، اپنے بچوں کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کی رضامندی ناراضگی کی کوئی پرواہ کیے بغیر ایسے کام نہ کرے، بلکہ اللہ کی رضامندی کو سب سے مقدم رکھے. اللہ اس کی بیوی کو اس سے خوش کروائے گا، اللہ اس کے ماتحتوں کو اس سے خوش کروائے گا، اللہ اس کے بڑوں سے نمٹ لے گا، اس کے پڑوسیوں سے نمٹ لے گا، لوگوں سے نمٹ لے گا، سب سے اللہ نمٹ لے گا، اللہ سب کے لیے کافی ہو جائے گا. اور اس کے بجائے اگر کوئی بندہ لوگوں کی خوشنودی کے پیچھے پڑ جائے کہ لوگ پتا نہیں کیا بولیں گے، بیوی پتا نہیں کیا سمجھے گی، پڑوسی پتا نہیں کیا بولیں گے، میرے جو انڈر ہیں وہ میری عزت کے تعلق سے پتا نہیں کیا کہہ دیں گے، یا پھر کسی اور کے تحت وہ کام کر رہا ہو تو میرا پتا نہیں جاب کا کیا ہوگا، اگر اس کی اسے فکر ہو، اس کی فکر نہ ہو کہ اللہ اس عمل سے راضی ہوگا کہ نہیں ہوگا، تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے، اور جہاں سے اللہ تعالیٰ ہٹ جائے، جس سے اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ اٹھا لے، جس کی اللہ تعالیٰ مدد نہ کرے، جس کو اللہ تعالیٰ توفیق نہ دے، وہ کبھی توفیق والا ہو نہیں سکتا، وہ کبھی راہ راست پہ آ جائے، اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے، اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے. مؤلف نے اس کے جو فوائد ذکر کیے ہیں، وہ ایک فائدہ ذکر کرتے ہیں کہ انسان کو تقوی کے مسئلے میں، ڈر کے مسئلے میں صرف ایک اللہ کا ڈر رکھنا چاہیے، کسی اور کا ڈر نہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی جو مثال بیان کی ہے اس میں کہا، وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ، وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ، وہ چاہے جو آدمی جو ملامت کر لے، کسی کی ملامت کا اسے ڈر ہی نہیں ہوتا ہے، کون کیا کہے گا اس کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی ہے. کیوں؟ وہ صرف ایک پرواہ رکھتا ہے کہ مجھے اپنے اللہ کو خوش کرنا ہے. تو تقوی، خشیت، ڈر، اپنے دل میں فکر، یہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی، ناراضگی، اس کو رکھے ہونی چاہیے، اور صرف ایک اللہ کا ڈر اسے اپنے دل میں پالنا چاہیے، چاہے وہ بادشاہ بھی کیوں نہ ہو، چاہے وہ بادشاہ بھی کیوں نہ ہو. کیونکہ جو بادشاہ ہوتے ہوئے اللہ کا ڈر نہ رکھے، تو اللہ تعالیٰ لوگوں کا ڈر اس کے دل میں ڈال دیتا ہے، اللہ تعالیٰ لوگوں کا ڈر اس کے دل میں ڈال دیتا ہے. اب جیسے کسی جگہ کا کوئی ذمہ دار ہو، اگر اللہ کا ڈر رکھ کے کام کرے، تو اللہ تعالیٰ لوگوں کو بھی اس سے خوش رکھے گا، معاملات بھی آسان کر دے گا. اور اگر کوئی آدمی اس کے بجائے لوگوں کو خوش کرنے کے پیچھے لگا رہے کہ میری کرسی باقی رہے، میری ذمہ داری باقی رہے، میرا یہ پوسٹ باقی رہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں کے حوالے ہی کر دیتا ہے، اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اور اس میں یہاں پر ایک اور نصیحت میں ملتی ہے کہ یاد رکھیں کہ کسی انسان کو سب محبت کرنے لگے یہ کبھی نہیں ہوگا. کسی انسان سے سب کے سب محبت کرنے لگیں یہ کبھی نہیں ہوگا، یا کسی انسان کو سب کے سب نفرت کریں یہ بھی چیز ناممکن ہے.
کچھ محبت کرنے والے ہوں گے، کچھ نفرت کرنے والے ہوں گے، کچھ چاہنے والے ہوں گے، اور کچھ اس کے تعلق سے برا بلا کہنے والے، گوش سے حسد رکھنے والے ہوں گے. امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں رضا الناس غاية لا تدرک، کہتے ہیں کہ لوگوں کو خوش کرنے کی جو خوش کرنے کا جو ٹارگٹ انسان بنا کے چلے کہ میں لوگوں کو خوش رکھوں گا، مجھ سے کسی کو شکایت نہ ہو، یہ ایسی بات ہے جو زندگی میں کبھی اسے نہیں مل سکتی. جو یہ ٹارگٹ بنا کے چلے کہ لوگ مجھ سے خوش رہیں، وہ کبھی کبھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتا. غاية لا تدرک. پھر کہتے ہیں فعلیک بالامر الذی یصلحک فالزمہ، تم ایسے معاملات اپناؤ جو تمہارے سدھار کے لیے ہوں، تمہیں سدھارتے ہوں، تو ایسے کام تم کرو، ایسی باتیں تم کرو، ایسی حرکتیں تم کرو، ایسے جو معاملات ہیں تم اپناؤ جو معاملات تم کو سدھارنے والے ہوں، ایسے معاملات تم کرو. ودع ما سواہ، اس کے علاوہ جو بھی ہے سب چھوڑ دو. فلا تعانی، اس کے پیچھے پڑو مت، اس کے پیچھے پڑو مت. تو گویا اس میں امام شافعی رحمہ اللہ کی نصیحت ہے کہ کوئی یہ کوشش کرے کہ مجھ سے کسی کو شکایت نہیں ہونی چاہیے، مجھ سے کسی کو شکایت نہیں ہونی چاہیے، ایسا آدمی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، ایسا آدمی کبھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتا، اپنا مقصد کبھی وہ پا نہیں سکتا. ہاں وہ کامیاب ہو سکتا ہے جو اللہ کی رضامندی کو مقصد بنائے، اللہ تعالیٰ لوگوں کو سنبھال لے گا. اور جو آدمی لوگوں کو مقصد بنا کے رکھے کہ لوگ خوش رہیں، اللہ تعالیٰ ناراض ہو نہ ہو، اس کی اسے کوئی پرواہ نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے. اب وہ جانے، لوگ جانے، اس کا عمل جانے، اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو سدھارتا نہیں ہے. یہ کچھ باتیں تھیں جو رقاق سے متعلق تھیں. انشاءاللہ ایک دو باتیں اور باقی رہ جاتی ہیں. انشاءاللہ اس کو رمضان کے بعد جب دوبارہ درس شروع ہوگا اس میں اس کو بیان کروں گا. اللہ بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک علیک وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.